السلام علیکم دوستو، کیسے ہو یار؟ اگر آپ لوگوں کو دبئی کے لیے ڈو سیم کے لیے جو ڈو میوزک کا پیکج لگتا ہے، تو اس کے لیے وی پی این چاہیے، پاسورڈ چاہیے، وہ مل جائے گا صرف 5 درہم میں، ٹھیک ہے؟ اور اگر کسی کے پاس نارمل ڈیٹا کا پیکج لگا ہوا ہے تو واٹس اپ کال کے لیے چاہے وہ بھی مل جائے گا صرف 5 درہم میں، ٹھیک ہے؟ اگر کسی کو سعودیہ کے لیے چاہیے موبائل ہی پیکج کے لیے، 60 ریال والے، 70 ریال والے پیکج کے لیے، سوشل پیکج کے لیے، اور زین کے 70 ریال والے پیکج کے لیے، ایس ٹی سی کا 70 ریال والا پیکج، سعودی کا جتنا بھی جو پیکج پہ چابی چلتا ہے نا، وہ کسی کا بھی اگر وی پی این چاہیے تو میرے سے مل جائے گا، صحیح ہے؟ اگر آپ لوگ مجھے پیمنٹ کرو گے بیلنس کے ذریعے تو آپ کو میں ڈسکاؤنٹ کر دوں گا، یعنی اگر آپ لوگ بیلنس کے ذریعے دور سے بیٹھ کے پیمنٹ کرتے ہو تو پھر 5 ریال میں ہو جائے گا، اوکے؟ صحیح ہے؟ اگر کیش، پھر کیش تو کیش بھی دے سکتے ہو اگر قریب ہو تو، ٹھیک ہے؟ اور جس کے ایریے میں موبائل ہی فری چل رہا ہے وہ بھی میرے سے پاسورڈ خرید سکتا ہے۔ موبائل ہی کا طریقہ، یعنی پیمنٹ کرنے کا طریقہ یہی ہے، میں نمبر دے گا، وہ زین کا نمبر ہے، اس میں بیلنس ریچارج کرنا پڑے گا، پھر میں آپ لوگوں کو پاسورڈ دے گا صرف 5 ریال میں، اگر آپ لوگ سعودی میں جو رہتے ہو، سعودی والوں کے لیے ہے، ٹھیک ہے؟ دبئی والوں کے لیے 5 درہم میں، اوکے؟ کسی کو چاہیے میں نمبر بھی دے دے گا، اپنے میرے یوٹیوب چینل کو بھی سبسکرائب کر دینا، اوکے؟ مہربانی، شکریہ۔